अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी बीवी की एक टांग नहीं थी, पर वो बहुत अमीर थी, इसलिए उससे शादी की। वो नकली टांग लगाती थी। हम दोनों घर में अकेले रहते थे, पर रोज़ रात को मुझे छत पर से आवाज़ें आती। मेरी बीवी गायब होती, पर उसकी नकली टांग कमरे में ही पड़ी रहती। एक दिन छत पर जाकर देखा तो जान निकल गई, क्योंकि वहाँ मेरी बीवी ने एक बहुत बड़ा। जब मुझे लड़की की तस्वीर दिखाई गई तो मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हुआ। मेरी शादी की उम्र हो चुकी थी और मेरे दिल में बहुत सारे जज्बात थे। लेकिन जब ये देखा कि उसकी एक टांग के साथ कोई मसला था, देखने से ही पता चल रहा था कि कुछ गड़बड़ है। फिर मुझे पता चला कि मेरी बीवी की एक टांग नहीं है, बल्कि वो उसकी जगह नकली टांग का इस्तेमाल करती है। मैं उस बात पर गुस्सा हो गया और कहने लगा कि मेरे पर कौन से बुरे दिन आए हैं कि बिना टांग की लड़की से शादी करूं। मैं अच्छा भला खूबसूरत नौजवान हूँ, मुझ में कोई कमी नहीं है, तो फिर मैं इस तरह का कड़वा घूंट क्यों आंखें बंद करके पी जाऊँ। मुझे मेरे रिश्तेदारों ने समझाया कि औरत की एक टांग नहीं है, लेकिन ये औरत बहुत अमीर है और उसको अपनी कमी का एहसास है, इसलिए ये एक मिडिल क्लास इंसान से शादी करने के लिए मान रही है। उसकी एक टांग होती तो तुम उसके साए तक भी ना पहुँच पाते। ये बात मेरे दिल को लगी और मैंने इस औरत से शादी करने के लिए हाँ कर दी। उसका नाम कशमाला गुल था। वो वाकई इस दुनिया की सबसे हसीन औरत थी। सिर्फ इतना समझौता था कि उसकी एक टांग नहीं थी और वो नकली टांग का इस्तेमाल करती थी। वो घर में अकेली रहती थी। उसका एक बहुत बड़ा बंगला था। मेरी उससे शादी हुई तो उसने कहा कि हम बंगले में ही रहेंगे, क्योंकि अगर हम यहाँ नहीं रहेंगे तो फिर इधर कौन रहेगा, और इस घर को संभालने वाला तो कोई भी नहीं है। मैंने कहा कि मैं हूँ, मैं संभालूंगा इस घर को। और अब वो बंगला भी मेरा था, कशमाला की सारी दौलत भी, और वो मेरी बीवी थी। मुझे इससे कोई मतलब नहीं था। मैं इस बात पर खुश ज़रूर था कि बीवी के साथ मुझे दौलत और घर मिल गया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था कि मैं इससे मोहब्बत नहीं करता था, क्योंकि इतनी प्यारी थी कि इससे कोई भी मोहब्बत कर सकता था। मैं इसे पाकर बहुत खुश था, लेकिन इससे शादी करने के बाद इस घर में एक अजीब हरकत होने लगी, जिसके बारे में मुझे अंदाज़ा नहीं था। और ये कोई छोटी बात नहीं थी। मुझे रात को अपने कमरे की छत पर से अजीबो-गरीब किस्म की आवाज़ें आती, जिसे वहाँ पर कोई है। एक दफ़ा मैं चेक करने के लिए ऊपर ही चला गया। मुझे लगा कि कोई चोर होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, पर बहुत ज़्यादा अंधेरा था। कशमाला ने कहा कि छत पर कई सालों से कोई भी नहीं जाता है और छत की किसी ने देखभाल भी नहीं की है। क्योंकि मेरी टांग का मसला है तो मैं छत पर चढ़ नहीं सकती थी। मैंने वहाँ का काम भी नहीं करवाया है। मैंने उसे कहा कि मुझे भी छत पर नहीं जाना, क्योंकि अगर तुम ऊपर नहीं जा सकती तो फिर मैं भी ऊपर नहीं जाऊँगा। इसलिए वहाँ का काम करवाना ज़रूरी नहीं है, फजूल में खर्चा क्यों किया जाए। लेकिन कोई ना कोई गड़बड़ ज़रूर थी। आज के दिन भी मुझे रात को आवाज़ आई और मैं जाग गया, लेकिन जब अपने पहलू में देखा तो जान निकल गई। मेरी बीवी कमरे में नहीं थी। वो नकली टांग का इस्तेमाल सारा दिन करती थी, लेकिन रात को सोने से पहले उतार देती थी। वही टांग उसके बिस्तर के साथ पड़ी थी, लेकिन वो उस टांग के बगैर कहीं कैसे जा सकती थी, क्योंकि वो व्हील चेयर का इस्तेमाल नहीं करती थी। उस टांग के ज़रिए ही वो थोड़ा बहुत चलती थी। उसे चलने में थोड़ी देर लगती थी, लेकिन व्हील चेयर पर बैठना वो पसंद नहीं करती थी। उसका कहना था कि मुझे व्हील चेयर पर बैठने से नफ़रत है, पर वो उसे इस्तेमाल ना करती थी और टांग उसकी यहीं पड़ी थी, तो ऐसे में वो जा कहाँ सकती थी। जब से शादी हुई थी, मेरी बीवी ने मुझे किसी शख्स से भी नहीं मिलाया था, जबकि मुझे कहा गया था कि इसका एक बड़ा कारोबार है जो बहुत सारे लोग मिलकर चलाते हैं। उसने बस मुझे घर की जिम्मेदारी दी थी, लेकिन कारोबार के हवाले से कुछ नहीं बताया था। घर में पैसे तो आ रहे थे, लेकिन कहाँ से आ रहे थे ये नहीं पता था। अभी मैं अपनी बीवी को तलाश करना चाहता था, क्योंकि अगर वो बिना टांग के कहीं गई थी तो इसका मतलब कि वो चल सकती थी और महज ड्रामा कर रही थी। मेरे दिमाग में तो यही बात थी, वरना एक इंसान अपनी टांग के बिना कहीं जा भी नहीं सकता, तो फिर वो कमरे से बाहर कैसे गई। बाथरूम में भी नहीं थी। बाथरूम का दरवाज़ा खुला हुआ था। मैं कमरे से बाहर निकल गया और उसकी तलाश करने लगा, लेकिन फिर मुझे कमरे से किसी के चलने की आवाज़ आई। जब मैं वापस आया तो सामने का मंजर देखकर मैं हैरान रह गया।
میری بیوی بیڈ پر بیٹھی تھی اور کوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ ابھی تم کہاں گئی تھی؟ تو کہنے لگی کہ میں تو کہیں بھی نہیں گئی تھی۔ میں نے کہا کہ مذاق نہیں کرو، تم بستر پر نہیں تھی تو میں تمہیں تلاش کرنے کے لیے اٹھا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ میں تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم نے غور نہیں کیا ہوگا، میں اپنی بیوی سے بحث اتنی نہیں کرتا تھا۔ جب اس نے ایک بار جھوٹ بول دیا تو پھر اس کا مطلب کہ وہ جھوٹ پر قائم رہنے والی تھی۔ لیکن اتنا سفید جھوٹ وہ مجھ سے کیوں بول رہی تھی کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ وہ کمرے میں نہیں تھی، تو پھر وہ مجھ سے ایسا جھوٹ کیوں بول سکتی تھی؟ کیا وہ یہ نہیں سمجھتی تھی کہ وہ ایک خاص طرح کی صورتحال میں تھی جس میں وہ اس طرح کے جھوٹ بولے گی تو پکڑی جائے گی؟ اچانک سے میں بھی بدل گیا اور میں نے کہا کہ شاید مجھے غلط فہمی ہو گئی ہوگی۔ دراصل تم اتنی دبلی پتلی ہو کہ تم بستر میں پڑی ہوتی ہو تو نظر نہیں آتی، رضائی میں تو انسان کھو ہی جاتا ہے۔ میں اپنی بات پر ہنسنے لگا اور اس نے بھی میرا ساتھ دیا۔ اس کے بعد میں سو گیا، لیکن میں بظاہر نہیں سویا تھا، دراصل مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ اگلے دن مجھے پھر سے چھت پر کسی کے چڑھنے کی آواز آئی اور جب پلٹ کر دیکھا تو میری بیوی کمرے میں نہیں تھی۔ لیکن آج میں نے سونے کی اداکاری کرتا رہا کیونکہ کل میں نے اس رات سے پردہ اٹھانا تھا اور میں چاہتا تھا کہ میری بیوی تھوڑی بے فکر ہو جائے، کہیں محتاط نہ ہو گئی ہو، کیونکہ اگر وہ اتنا بڑا کھیل کھیل رہی تھی تو اس کا مطلب کہ وہ بھی کوئی عام انسان نہیں تھی، وہ بہت چالاک عورت تھی۔ اگلی رات پھر سے ہلچل کی آواز آئی اور پھر پلٹ کر دیکھا تو وہ غائب تھی۔ آج میں نے ہاتھ میں ٹارچ لے کر آگے بڑھا کہ میری بیوی نے کہا تھا چھت پر لائٹ نہیں ہے۔ اس کی نکلی ٹانگ نیچے ہی پڑی تھی، جسے اپنی طرف سے تو وہ چھپا کر گئی تھی، لیکن میں اسے دیکھ سکتا تھا۔ میں چھت کی طرف چل پڑا۔ میری بیوی نے تو کہا تھا کہ چھت پر بہت عرصے سے کوئی نہیں گیا اور وہاں پر بہت گندگی ہے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ میں نے دروازہ بہت آہستہ سے کھولا اور دیکھا تو محسوس ہوتا تھا جیسے روز یہاں کوئی آتا جاتا ہے اور اس کو صاف بھی نہیں کیا جاتا ہے۔ ظاہر ہے جب وہ مجھ سے اتنے جھوٹ بول رہی تھی تو ایک اور جھوٹ بھی بول سکتی تھی۔ اوپر گیا تو میرا دل بیٹھ گیا کیونکہ مجھے کسی مرد کی آواز آئی۔ کیا میری بیوی مجھے دھوکہ دے رہی تھی؟ کیا وہ کسی اور مرد کے ساتھ چھت پر موجود تھی اور مجھے اتنا بڑا دھوکہ دے کر میرے ساتھ بے وفائی کر رہی تھی؟ لیکن کیوں؟ میں نے تو اس میں کمی ہونے کے باوجود اس سے شادی کی، تو میری کیا غلطی تھی؟ میں اوپر گیا تو سب کچھ بالکل صاف تھا اور لائٹ بھی آن تھی۔ اوپر ایک کمرہ بھی بنایا گیا تھا۔ میرا دل ہل رہا تھا۔ ایسا منظر میں دیکھنا نہیں چاہتا تھا کہ جس کو میں کبھی بھی بھلا نہ سکوں۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو سامنے ایک ایسا ہی منظر میری راہ دیکھ رہا تھا۔ اس کمرے میں ایک شخص بیٹھا تھا جو کمپیوٹر پر کام کر رہا تھا اور میری بیوی اس کے پاس بیٹھی تھی۔ میری بیوی کی ٹانگ میں کوئی نقص نہیں تھا، اس کی ٹانگ بالکل ٹھیک تھی۔ وہ دونوں مجھے دیکھ کر حیران ہو گئے اور میں وہاں سے پلٹ گیا۔ میری بیوی بھاگتے ہوئے میرے پیچھے آئی۔ اس کو قدموں سے چلتا ہوا دیکھ میں رک گیا اور میں نے کہا کہ تم نے میرے ساتھ کھیل کھیلا، تو کہنے لگی کہ دراصل میں ایک ایسا کام کرتی ہوں جس کے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتا سکتی، لیکن وہ کام اس ملک کے لیے بھی برا نہیں ہے اور یہاں کے رہنے والوں کے لیے بھی، لیکن ہم یہ باتیں کسی کو بتا نہیں سکتے۔ میں جان بوجھ کر ایک ٹانگ سے معذور بنی ہوئی تھی کیونکہ ایسے کام میں شک کا خطرہ تھا۔ مجھ سے شادی کرنے کی اجازت نہیں تھی، میں نے کنٹریکٹ سائن کیا ہوا تھا، لیکن اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں نے شادی کر لی۔ پر میں تمہیں عذاب سے دور رکھنا چاہتی تھی کہ یہ کام بہت ہی خطرناک ہے، اور اگر لوگوں کو پتہ چل گیا کہ میری کوئی کمزوری ہے تو وہ میرا فائدہ اٹھائیں گے۔ اس کے بعد مجھے میری بیوی نے ساری بات سمجھا دی۔ وہ واقعی مجھے اپنی بیوی پر فخر تھا۔ اس کا جھوٹ بولنا اس کی مجبوری تھی۔ وہ ایک جاسوس تھی، لیکن جب میں نے اس کو اس کے قدموں پر کھڑا دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی۔ میں نے کہا کہ بہت خوشی ہو رہی ہے مجھے کہ تم میں کوئی نقص بھی نہیں ہے، لیکن تم نے مجھے یہ سب اتنی دیر تک کیسے چھپا لیا؟ اس نے کہا کہ ہمیں بھیس بدلنا سکھایا جاتا ہے۔ اگر میں تمہیں بیوقوف نہیں بنا سکتی تو پھر پوری دنیا کو کیسے بیوقوف بناؤں گی؟ میں اس بات پر ہنسی اور میں نے کہا کہ اس بیوقوف کو کہیں چھوڑ تو نہیں دو گی؟ تو کہنے لگی کہ نہیں، بالکل بھی نہیں،
لیکن ہماری زندگی عام لوگوں سے تھوڑی مختلف ہوگی۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں ہر طرح سے تمہارا ساتھ دینے کی کوشش کروں گا۔ تب بھی اس نے مجھے کہا تھا کہ تم گھر سنبھالو، کیونکہ اس کا کام میں نہیں کر سکتا تھا، لیکن مجھے اس پر فخر ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب اور شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔